बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब ने आज से चंद रोज़ पहले सनम जावेद खान को जब बलूचिस्तान मुंतकिल किए जाने की कोशिश की जा रही थी तो उस दौरान उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट तलब किया और उसके साथ ही ये हुक्म दिया कि जुमेरात के दिन तक उनको गिरफ्तार नहीं किया जाएगा, न उनको इस्लामाबाद से कहीं भी बाहर ले जाया जाएगा। जिसके बाद वो खैबर पख्तूनख्वा हाउस जो इस्लामाबाद के अंदर है वहाँ पे पीटीआई की सूबाई हुकूमत की सरकारी मेहमान बन गई और वहाँ पे उनकी मुलाकातें और ज़ाहिर पीटीआई के लोग उनसे मिलते रहे। लेकिन आज जुमेरात है और आज केस की समाअत थी और जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब ने सनम जावेद का मसला वंस फॉर ऑल सेटल कर दिया है और इसको जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब का कमाल ही कहना चाहिए। जो इस वक्त ये सब लोग इदारों के साथ, अदालतों के साथ छुपन छुपाई खेल रहे हैं, वो तगड़ा जज ही कोई रोक सकता था और एक केस से जमानत, दूसरे में गिरफ्तारी। अब आखिरकार जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब ने रिहाई का परवाना जारी कर दिया है सनम जावेद खान का और उसके साथ हुकूमत ने अदालत में खड़े होकर यकीन दहानी करा दी है। अब जरा हिम्मत करें और करें सनम जावेद को गिरफ्तार। अब ये होती कोई और अदालत, चूंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने जिस तरीके से पिछले थोड़े अरसे के दौरान स्टैंड लिया है, मेरे ख्याल से किसी और को तो नहीं लेकिन बसद एहतराम चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा को अपने जूनियर जजेस से जरूर सीखना चाहिए कि उन जजेस ने किस तरीके से किया और कैसे बहुत सारे प्लान्स मलिया मेट कर दिए। खैर, मैं बताना यह चाहता हूं कि जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब की अदालत के अंदर आज मियां अली इशफाक जो वकील हैं सनम जावेद खान के, वो पेश हुए और चूंकि ये जावेद इकबाल खान जो सनम जावेद के वालिद हैं उनके हवाले से उनकी पिटीशन थी उनकी बाजियाबी की। तो आज जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट हुई है वो बड़ी डेवलपमेंट ये है, एक तो कल तक जो मतलूब थी सनम जावेद खान बलूचिस्तान की पुलिस को, अटॉर्नी जनरल ने ये आज अदालत के रूबरू बताया है कि सनम जावेद खान अब बलूचिस्तान की पुलिस को मजीद मतलूब नहीं है, वो आज़ाद है और अपने सूबे में वापस जा सकती हैं। इसका मतलब ये हुआ कि वो जो पहले भी मतलूब थी वो सबक सिखाया जाना मकसूद था या सियासी तौर पे कुछ केस था, यहां कहीं और से हुक्म आया हुआ था। अब जैसे ही अदालत ने हुक्म दिया है तो अटॉर्नी जनरल मंसूर आवान ने अदालत के रूबरू बताया है कि वो मतलूब नहीं है और अब ये भी कहा गया है कि जो बलूचिस्तान की पुलिस है वो इस्लामाबाद की अदालत से जो राहदारी रिमांड कह रही थी वो राहदारी रिमांड का भी अब इस सिलसिले में कोई क्या कहते हैं कि मुतालबा नहीं करेगी और उसके अलावा जो बलूचिस्तान में दर्ज FIR है वो भी वापस ली जाएगी। और इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि मैं अदालत को यकीन दहानी करवाता हूं कि सिर्फ इसी मुकदमे में नहीं बाकी भी किसी मुकदमे के अंदर सनम जावेद को गिरफ्तार नहीं किया जाएगा और सनम जावेद जो है वो आज़ाद है और क्या कहते हैं कि वो अपने सूबे यानी पंजाब के अंदर वापस जा सकती हैं। अब जब अदालत ने को ये यकीन दिलाया गया है कि उनको गिरफ्तार भी नहीं किया जाएगा, FIRs भी वापस ली जाएंगी, तो उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अटॉर्नी जनरल, चूंकि अटॉर्नी जनरल का मतलब ये होता है कि ये विफाकी हुकूमत का, ये शहबाज शरीफ की स्टेटमेंट है, तो अटॉर्नी जनरल के इस मौक़िफ़ के साथ ही और बयान के साथ ही सनम जावेद खान की जो रिहाई है उसका ऑर्डर दे दिया है और उसके साथ ही इस दरखास्त को भी निपटा दिया। लेकिन एक बात जरूर हुई है, आज इस कहानी के दौरान एक और बात हुई जो लास्ट टाइम अगर आपको याद होगा जब सनम जावेद खान की जुमेरात तक का अदालत ने रिलीफ दिया था तो उनका था सनम जावेद खान ने एक भी लफ्ज बोला तो अदालत अपना ऑर्डर वापस ले लेगी। तो आज जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने कहा कि मैंने इंटरनेट पे देखा है सनम जावेद खान की जानिब से जो जबान इस्तेमाल की गई वो मुनासिब से भी कहीं आगे की है, तो क्या आप गारंटी देते हैं कि सनम जावेद जो है वो मजीद कोई इस किस्म की नामुनासिब गुफ्तगू नहीं करेंगी।
جب جسٹس گل حسن اورنگزیب صاحب نے صنم جاوید کے وکیل میاں علی اشفاق سے یہ بات پوچھی تو انہوں نے کہا جی صنم آئندہ نامناسب الفاظ استعمال نہیں کریں گی. تو عدالت نے ایک لحاظ سے یہ بھی ان کے ساتھ جب کیا تو اس کے بعد اب صنم جاوید خان کو اس کیس کے ساتھ اوورآل ان کو رہائی مل گئی ہے. 14 مہینے اس لڑکی نے بڑی دلیری کے ساتھ، بڑی ہمت کے ساتھ، بڑی کمٹمنٹ کے ساتھ اور اپنی پارٹی اور اپنے پولیٹیکل کاز کے ساتھ کھڑی رہی. وہ چاہتی تو ایک پریس کانفرنس کر سکتی تھی، لیکن اس پریس کانفرنس کیے بغیر جیل کاٹ کے قانون کے ذریعے، قانون کا راستہ اور آئین کا راستہ، اب وہ آزاد ہو گئی ہے. ان کے والد کو بہت مبارکباد، ان کی والدہ کو بہت مبارکباد، ان کے شوہر عتیق کو بہت مبارکباد. انہوں نے بڑی ہمت اور دلیری کے ساتھ ان کے بچوں کو، اور میاں علی اشفاق نے تو ظاہر ہے وہ بھی بڑے اچھے طریقے سے کیس کو ان کو جو ہے وہ پرسو کیا. اب یہ تو ہو گیا صنم جاوید والا معاملہ. آگے چلتے ہیں. ایک اسلام آباد سے ایک اور خبر ہے. افضل مجوکا جنہوں نے نکاح عدت کیس میں اندر عمران خان بشرا بی بی کو بری کیا، انہوں نے عمران خان کے ضمانت کے 6 مقدمات ہیں اور بشرا بی بی کا 1 مقدمہ ہے. اس میں ان دونوں کو یا تو ذاتی حیثیت یا ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کرنے کا حکم دے دیا ہے. اس کے علاوہ ادھر لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے عمران خان کی 3 عبوری ضمانتیں کینسل کی تھیں اور آپ کو پتا ہے کہ اس کے اندر انہوں نے گرفتاریاں ڈالی. تو اب وہ منسوخ کرنے کا جو کیس ہے وہ آج لاہور ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ جسٹس شہرام سرور چودھری اور جسٹس امجد رفیق کے سامنے تھا، اور 2 رکنی بینچ نے جو ضمانت کی اعتراضی اپیلیں ہیں ان پر جو سماعت ہے وہ سوموار تک ملتوی کر دی ہے. اور 2 رکنی بینچ نے اعتراضی درخواستوں پر وکلاء سے قابل سماعت ہونے کے دلائل جو ہے فی الحال طلب کر لیے ہیں، اور عثمان گل اور اظہر صدیق پیش ہوئے. اور اعتراض یہ تھا کہ جی بانی پی ٹی آئی کی گرفتاری کے بعد اپیلیں دائر نہیں ہو سکتی، تو ان کا جی اپیل کنندے واپس لے کر درخواست ضمانت دائر کرے، یہ آفس کا اعتراض تھا. لیکن اب یہ معاملہ سوموار تک آگے چلا گیا ہے، تو اب دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر کیا ہوتا ہے. لیکن ایک ڈیولپمنٹ اور جو ہے، ایک تو آج کیا کہتے ہیں کہ اچھا وہ بھی بڑی دلچسپ کہانی ہے. وہ جو جج صاحب جنہوں نے ضمانتیں کینسل کی نا، آپ جانتے ہیں کہ ان کیسز کے اندر بھی عمران خان پیش ہوتے رہے ویڈیو لنک کے اوپر. اچھا وہ جب آرڈر جج کا آتا ہے نا تو ویڈیو لنک کے اوپر پیشی کی تصویر لگائی جاتی ہے. تو شاہ محمود قریشی کی تصویر لگائی گئی ہے، عمران خان کی وہاں تصویر نہیں لگائی گئی. تو وہ لگتا یہ ہے کہ عدالتی ریکارڈ کے اندر بھی عمران خان کی تصویر سے خوف آتا ہے. آج امپورٹنٹ دن اس لیے بھی ہے کہ آج الیکشن کمیشن کا اجلاس ہے. چونکہ تحریک انصاف کہہ چکی ہے کہ یہ استعفیٰ دیں، تو خبریں ہیں جی سکندر سلطان راجہ نے اور باقی جو ان کے الیکشن کمیشن کے ممبران ہیں وہ کہتے ہیں جی ہم استعفیٰ تو نہیں دیں گے. ظاہر ہے آپ استعفیٰ دینے کے لیے گریس چاہیے ہوتی ہے، بڑا ظرف چاہیے ہوتا ہے، اور آپ کا جو سپریم کورٹ کا آپ کے خلاف فیصلہ ہے آپ کو تو ویسے ہی گھر چلے جانا چاہیے تھا، لیکن وہ نہیں ہے. اب آتے ہیں اگلے معاملے کی طرف. اگلا معاملہ یہ ہے کہ جیو نیوز والوں کو لینے کے دینے پڑ گئے ہیں. کہا جاتا تھا کہ عمران خان کے دور میں صحافت کے ساتھ یہ سلوک ہو گیا، آزادی اظہار کے ساتھ یہ سلوک ہو گیا. اب جیو نیوز نے رات 11:34 کے اوپر کوئی 2 منٹ یا 2 منٹ سے زائد کی ایک ویڈیو لگائی، اور اس کا ٹائٹل یہ تھا کہ قیدی نمبر 804 کو میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں. وہ اس کے اندر تھا کہ مثال کے طور کے اوپر یہ جیو نیوز کے اپنے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل کے اوپر لگا ہوا لکھا گیا جی قیدی نمبر 804 کو 347 دن عمران خان نے جیل سے بیٹھ کر ان دنوں میں حکومت کا کیسے ناک میں دم کیا دیکھیے. اس میں عمران خان کی گرفتاری بتائی گئی، عمران خان کے ساتھ جو جیل میں کیسز چلائے گئے ان کیسز میں سزائیں ہوئیں، 347 دن کا ایک ایک معاملہ جو ہے رکھا گیا. لیکن جیو نیوز والوں نے یہ سمجھا عمران خان کے دور میں تو آپ سب کچھ کر لیتے تھے، تو چند ہی گھنٹوں کے اندر جیو نیوز کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے اس ویڈیو کو ڈیلیٹ کرنا پڑ گیا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر آپ نے وہ ویڈیو لگائی تھی تو آپ نے ڈیلیٹ کیوں کی؟ نمبر 1 آپ نے خود کی ہے تو پھر بھی آپ کو بتانا چاہیے. آپ سے ڈیلیٹ کروا دی گئی ہے تو آپ کو یہ بھی بتانا چاہیے. ابھی کل کی بات تو ہے، سید طلعت حسین معذرت کر رہے تھے، مختلف جو ان کے کولیگز ہیں جو ان کے شو میں آئے تھے، اور انہوں نے بتایا کہ کچھ ایسی وجوہات کی بنا کے اوپر ریزنز بیانڈ مائی کنٹرول کا لفظ انہوں نے استعمال کیا، وہ شو آن ایئر نہیں ہوا. اب یہ صورتحال ہے. تو فی الحال پاکستان کے اندر سانس لینا بھی بڑے اعزاز کی بات ہے. صحافت اور آزاد صحافت کرنا تو بڑا مشکل کام ہے.
تو اب جیو نیوز والوں کو سمجھ تو آئی ہوگی کہ یہ جن کو وہ سپورٹ کرتے رہے، جن کے نیریٹو کو بہت پروموٹ کرتے رہے، وہ کیسا محسوس کر رہے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔